और क्या बात है
कि इसमें ये तय करना है कि कोई शख्स अगर कोई हक रखता है और वो वक्त पर नहीं मानता तो इसके क्या मान ये डॉक्ट्राइन ऑफ बिहेवियर बिहेवियर से जो है कि अगर आप अपने हकों पर सो रहे हैं तो वह आपने अपने हक को रिवील कर दिया बिहेवियर ऑफ राइट लिमिटेशन है बाद लोग एक वक्त में अपने हकों के लेने में इंटरेस्टेड नहीं होते अगर वो मुकर्रा वक्त तक इंटरेस्टेड न रहे और वो वक्त गुजरने के बाद उसका इंटरेस्ट पैदा होने के जवाब ले लेते और कानून कहता ही है कि आपकी मंशा और मर्जी नहीं चलेगी अगर आप अपने हकों को लेने में इंटरेस्टेड नहीं है तो ये समझे कि आपके हकों का हक है उस वक्त के गुजरने के बाद दूसरी बात कानून ये कहता है कि अगर आपको कोई कहे कि जनाब ये आपका हक है और आप खामोश बने हैं साथ और आप नहीं करना चाहते यू आर स्टॉप प्रिंसिपल ऑफ स्टॉप पर आप लेना चाहिए कि आपका हक था आपने अपने हक को इस्तेमाल नहीं किया या आपने अपने हक को एक्विसेंस कर लिया उस एक्विसेंस की बिना पर अब आप स्टॉप हैं इस तमाम असूलों को एक अथॉरिटी भी बंद कर दिया तो अथॉरिटी भी आपके लिए काम आ गई और
سال ہو کے کہتے جب ہم نے جنگ کرنا تب ہم نے کرنا. تو ایسے لوگ جو امن کے راستے رکاوٹ کروائی انہیں لاؤف لمیٹیشن کا ہوتا ہے. اس لیے اس اتھارٹی میں کہا گیا ہے کہ یہ دور جو ہے یہ لاؤف پیس ہے. اگر آپ نے اپنے وقت پر کسی حق کو استعمال نہیں کیا معاشرے میں شور بڑھتا مت کرو, معاشرے میں بھول مت مچاؤ, دوسرے کی پیس کو زندگی کو تباہ مت کرو. سلیکٹ اوور یور رائٹس. جب آپ اپنے حقوق پر سو چکے ہیں اب اس طرح سوتے رہے کہ اس پر ہم نے دس از لا پیس. اب اس کے لیے ہمیشہ کے لیے ایک نیا ہر بات کی مقرر نہیں ہو سکتی, لہٰذا لا دے کر رہے اپنی نسبت میں مختلف کاز آف ایکشن کے لیے, مختلف جنائے دعوی کے لیے, مختلف مقدمات کے لیے مختلف میادیں مقرر کر. وہ کیوں مقرر کر لی انہیں ہم باری باری اپنے بات پہ دیکھیں گے. استقرار حق کے لیے چھ سال کیوں ہیں اور تکمیل والے کے لیے تین سال کیوں ہیں, اپیل کے لیے 30 دن کیوں ہے, ریویو کے لیے 90 دن کیوں. یہ لا دے کر کی وژن کہاں کہاں کیا کیا کام کر رہے ہیں. لیکن آج ہمیں صرف ابتدائی بات یہ کرنی ہے کہ یہ قانون معاشرے میں بھونچال کو ختم کرنے کے لیے, لوگوں کو اپنے حقوق کے لیے بیدار کرنے کے لیے, لوگوں کو وقت پر عدالت میں جانے کے لیے بنایا گیا. ایک شخص نے ایک جائیداد خرید لی, ایک ایسے شخص سے جو مالک نہیں تھا, اپیل غلط ہے لیکن اس کے اوپر 2 کروڑ روپئے کی عمارت بنا دی. یہ بات بھی غلط ہے کہ جائیداد کسی اور کی ہے, 2 کروڑ روپئے اس میں لگا, لیکن جس کی تھی وہ تماشا دیکھتا رہا. اچھا میری جائیداد ہے یہ کوئی بات نہیں, اچھا میری جائیداد نے مکان بنا دیا کوئی بات نہیں, اچھا آپ میں ذرا جا رہا ہوں لندن واپسی پہ دیکھوں گا, 40 سال 50 سال کے واپس آ گئے. ایسا میری جائیداد ہو. قانون کہتا ہے کہ جب آپ کے حقوق کو پامال کیا جا رہا تھا اس کو آپ خاموش تماشائی بن کے اس کو دیکھ رہے ہیں, اب جب آپ کے حقوق پامال ہونے کے بعد آپ نے رخصت لے لی اور خاموش چلے گئے, یو ہیو ویوڈ یور رائٹ. میعاد کے اندر عدالت میں نہ آنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنے حقوق کو سرنڈر کر, اور یہ اس لیے ہے کہ ہم لوگوں کو اجازت نہیں دیتا قانون کہ ہم جب مرضی چاہیں قانون کے اعتبار سے عدالت چلنے اور معاشرے کے ہاتھ چلنے کا. اگر ہم اس آدمی کو اجازت دے دیں کہ 60-70 سال کے بعد 2 کروڑ بنے کے لیے گرائے تو یہ لام ایک تک کی وژن کے مطابق اگرچہ وہ مالک بھی ہے, اگرچہ اس کے حقوق بھی ہیں, اگرچہ اسے جائیداد ملنی بھی چاہیے, اس کے باوجود کہتے ہیں کہ نہیں یہ پبلک پیس کے خلاف ہے. اس سے پیس میں ڈسٹربینس آئے گا, معاشرے میں ہلچل پیدا ہو گیا, لہٰذا اس آدمی قریب روکنا ہوگا. اس قانون کے جو بنیادی مقاصد ہیں وہ میں نے آپ کو بتایا. اب ایک اتھارٹی اور آپ کو دینا چاہ رہا ہوں, اس قانون کا پرپز کیا ہے. 2000 CSC 1518 لا آف لمیٹیشن سیٹس آؤٹ رول آف گورننس اینڈ ایڈمنسٹریشن وچ ہیو دا ایفیکٹ آف پریونٹنگ کورٹ فرام پرووائڈنگ لیگل ریڈریسل آف رائٹس ٹو جوڈیشل پروسیس ایون ویئر سچ رائٹس آف سیز. رائٹ موجود ہونے کے باوجود رائٹ کو استعمال نہ کرنے کے لیے قانون وضع کرنا لا آف لمیٹیشن کی بنیاد پہ, اور ایسا کیوں کیا اس کے بارے میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں.
میرا خیال ہے آج ماں صاحب نے کافی وقت لیا اسی لیے دفاع کریں اگلی بار ان شاء اللہ سیکشن وائز اس پورے قانون کو اسٹڈی کریں گے کہ کون سا سیکشن کیوں بنایا گیا اور کیا بنایا گیا اس کے کتنے اجزاء ترتیبی ہیں اور کون کون سا جز کیا کیا معنی دے رہا ہے اور کن کن صورتوں میں اپنے مدد دیتا ہے اور کن کن صورتوں میں روکتا ہے. سب سے پہلے ہم سیکشن 3 سے شروع کریں گے. اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی شخص میعاد کا عذر نہیں ملے گا ایون اف دس ہیز ناٹ بین سیٹ اپ ایز اے ڈیفینس تب بھی لمیٹیشن کا سوال اٹھایا جائے گا. یہ اس لیے اٹھایا جائے گا کہ اس کی اہمیت اپنی جگہ پر یہ ہے کہ جو لوگ اپنے حقوق پر سو جاتے ہیں انہیں بعد میں معاشرے کو ڈسٹرب کرنے کا اختیار نہیں. لہٰذا اگر کوئی فریق اعتراض نہ بھی کرے تو یہ عدالت کی ذمہ داری ہے کہ وہ میعاد کے سوال کو سب سے پہلے دیکھے اور اگر مقدمہ زائد المیعاد ہو تو فوری طور پر آرڈر 7/11 کے تحت پلیٹ کو ریجیکٹ نہیں کر سکتے. اب اس میں تھوڑا سا بھی دیکھیں گے ریجیکشن آف پلیٹ کیا ہے اور ڈسمیسل آف سوٹ کیا ہے. لمیٹیشن پر دعویٰ ریجیکٹ کب ہوتا ہے لمیٹیشن پر سوٹ ڈسمس کب ہوتا ہے تو یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. اس کے لیے پہلے ہمیں ریجیکشن اور ڈسمیسل کا فرق پتا ہونا چاہیے. ریجیکشن کیا ہے اور ڈسمیسل کیا ہے اس کو بھی ہم پراپر ٹائم پہ آپ کے سامنے پیش کریں گے. آپ کے پاس انوائٹ کریں گے کیا آپ نے سمجھا اور کیا سوالات آپ نے کہنا اور کے لیے میرا ہماری بھی کافی ہے.